मोमिनुन जी, आपका स्वागत है। आदाब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मोमिनुन भाई। आपने आज जो ये रखा है मुद्दा कि औरतों को मारने की इजाजत पिछड़ापन है कि नहीं, इस पे बहुत सारे हदीसें, बहुत सारे कुरान की आयत खुली है जी। और आपने भी बहुत सारी हदीस कुरान दिखाई है। हम्म। लेकिन अपोस्टल इमाम साहब सुन रहे हो अगर? हेलो, हाँ हाँ, बोलिए। अपोस्टल इमाम बोलते साहब। जाइए। जी हम सब सुन रहे हैं, बोलें आप। जी जी, आपने बहुत सारी आपने बहुत सारी हदीस के उस नंबरात के साथ आपने दिखाया है कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हदीस में हैं। लेकिन जी अल्लाह मैं के ये फजल से। समझता हूँ कि जी जी जी, मैं ये समझता हूँ कि आपको दूसरा पहलू भी देखना चाहिए, शायद आप देख सके। क्योंकि मैं इतना हदीस का कोई जानकार नहीं हूँ, और नहीं ये नंबरात के साथ मैं आपको बता सकता हूँ, और नहीं मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हूँ। तो मैं भी एक तालिब इल्म, मैं सीखता हूँ नंबरात के साथ। लेकिन आप जो बताते हैं वो मुझे लगता है कि दो तीन बातें हैं जो वाकई सोचनी चाहिए, हम लोग सोच रहे हैं। लेकिन दूसरे पहलू भी अगर आप देखिए ना, अगर थोड़ा हम जोर औरतों दें की तो मैं राइट पे जी जी औरतों के ही राइट्स पे बात करें तो हम उसी पे कर रहे हैं कि कुरान उन्हें हलाले के नाम पे इस्तेमाल कर रहा है। बुखारी की जो हदीस मैंने दिखाई पे तो हलाले को सपोर्ट, कुरान की जो आयत है उसको सपोर्ट करती हुई बुखारी की हदीस दिखाई। कुरान ये कहता है सूरह निसा में, जो औरतों के लिए उतरी मगर उसी में है उसकी आयत नंबर 11 में, कि औरतों का आधा हक है मर्द के मुकाबले में जायदाद में। इसी तरह औरतों को जो है सूरह निसा ही के अंदर सेक्स स्लेव के तौर पे भी इस्तेमाल करा जा सकता है, जिसकी तफसीर में सुनन नबी दाऊद में हदीस 2155 आई है, जिसे मैं वक्त रहा तो उस पे मैं आऊँगा। इसी तरह मर्द को औरत पे फजीलत है से ये सूरतुल बकरा जो है उसमें आयत 228 228 पर है। यानी औरतों को हर तरीके से गिराया जा रहा है, जायदाद में आधा, सेक्स स्लेव के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है उन्हें। जैसे कुरान मजीद की ही आयत है कि अगर हम देखें कि शादीशुदा औरतें तुम्हारे लिए हराम हैं सिवाय वो जो तुम्हारी मिल्कियत में आ जाएं। ये आयत जो है ये तब उतरी थी सुनन नबी दाऊद में, हदीस 2155। नासिरुद्दीन अलबानी जो है अपनी सही सुनन नबी दाऊद में हदीस 1890 पर इससे हदीस को लाए हैं कि हुनैन की जंग में जो औरतें सहाबा के हाथ लगीं तो सहाबा ने सोचा कि तो शादीशुदा औरतें हैं, हम इनका क्या करें, तो क्या हम इनके साथ सोहबत कर सकते हैं। तब ये कुरान की आयत उतरी जिससे ये पता चल गया कि इन ग़ुलाम औरतों के साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाए जा सकते हैं। औरतों मर्दों को हुरें मिल रही हैं, दुनिया में भी 4-4 बीवियाँ, जन्नत में भी उन्हें औरतें मिल रही हैं। औरत को कोई ज़िक्र ही नहीं है कि उसे क्या मिलेगा, बल्कि उसको शायद उसी का मर्द मिल जाएगा। ये चीज़ें हो रही हैं। तो ये औरतों को पूरी तरह एक ऐसी सोसाइटी का आदमी सोचता है कि मेरी बीवी बुरा भी मान जाएगी तो क्या, मैं तो 50 मेरे पास दूसरी बीवियाँ होंगी उनके साथ कुछ कर लूँगा। औरतों को इतना नीचा दिखाया इस्लाम ने। औरतों की गवाही जो है वो मर्द के मुकाबले आधी है। सही अल बुखारी में हदीस 2658 पे अल्लाह के नबी ने मजाक उड़ाया औरत की अकल का कि क्या मर्द की गवाही के सामने औरत की गवाही आधी नहीं है। यही तो औरतों की कम अकली का नुकसान है, ये अल्लाह के नबी कह रहे हैं। तो औरतों की अकल में हैसियत नहीं, उनकी अकल का मजाक उड़ाया कि ये तो औरतों की कम अकली है। फिर उसके बाद औरतों को शैतान तक कहा गया कि मैं औरतों को सबसे ज़्यादा जहन्नम में देखता हूँ। ये बुखारी में 13 दफ़ा आया है। इसी तरह बुखारी में एक बात ये तक आई है, सही मुस्लिम की एक हदीस पहले गिनाता हूँ कि हदीस 3407 इंटरनेशनल नंबरिंग के हिसाब से 1403 कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन्होंने एक औरत को देखा तो तो उनको जिस्मानी ख्वाहिशात पैदा हुई, तो आप जल्दी से अपनी बीवी ज़ैनब के पास आए और उसके साथ आपने सोहबत करी। और सहाबा से फिर आपने जब जब आप सहाबा के पास गए, वहाँ तशरीफ़ ले गए, तो आपने कहा कि यकीनन औरत उन फितनों में डालने वाली चीज़ है कि वो शैतान की सूरत में सामने आती है, तो तुम अपनी बीवी के पास चले जाया करो। तो अब ये चीज़ है कि औरत को एक फितना भी कहा गया है। औरत जो है मतलब उसको एक नबी जो है, अब मैं उस पे नहीं जाऊँगा क्योंकि औरत को मारने पे बात चल रही है, तो यहाँ औरतों के
کیا حقوق ہیں عورت کے بارے میں. یہ تک آتا ہے کہ صحیح البخاری میں حدیث 3237 پہ کہ جو اگر آدمی اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کرنا چاہتا ہے, اس کے ساتھ سیکس کرنا چاہتا ہے, اور اگر وہ نہیں کرتی ہے تو فرشتے جو ہیں, یا فرشتے جو ہیں, کچھ اس حدیث میں تو یہ آیا, فرشتے جو ہیں رات بھر اس عورت پر لعنت بھیجتے ہیں. مطلب ایک عورت جو ہے اس کی سوائے جسمانی ضرورتیں پوری کرنے کا اس کا کچھ بھی نہیں رہ جاتا ہے. اس کو فائنینشلی اسے پیسے میں توڑ دیا جاتا ہے تاکہ صرف وہ ایک مرد کی غلام بن کے رہ جائے, اور ایک مرد اسے اپنی جسمانی ضرورتوں کے لیے استعمال کرتا رہے. کہ اللہ کے نبی نے آدمیوں کو اتنا بڑھا دیا ہے, قرآن نے بڑھا دیا ہے کہ سورہ البقرہ آیت 228 کے مرد جو ہیں وہ عورتوں پر فضیلت رکھتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا سنن ابن ماجہ میں کہ حدیث 1853 کہ اگر اللہ کے سوا میں کسی کو سجدے کی اجازت دیتا تو میں کہتا کہ عورتیں جو اپنے شوہر کو سجدہ کریں. مطلب ایک عورت کی کیا مطلب اسلام, ایک سوسائٹی جو ہے کیا حیثیت کر دیتا ہے. ان عورتوں کو مارا جاتا ہے. اللہ کے نبی کبھی نہیں کہا ایک موقع پر بھی اپنی زندگی میں کہ یہ غلط ہو رہا ہے, کہ ان آدمیوں کو سزا دو, ان پہ کوئی جرمانہ لگاؤ, تم نے ایک عورت کے نیل ڈال دیے. بلکہ وہ نبی جو ہے نبی کے سامنے کہہ رہا ہے کہ میں ایسے چمڑے کی طرح رگڑ دیتا ہوں. اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی جو ہیں مطلب اس پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے پرانے شوہر کے پاس نہیں جا سکتی, بلکہ تمہیں جب تک یہ تمہیں اچھے سے چکھ نہ لے, یعنی جسمانی ضرورت جو ہے وہ تم سے پوری نہ کر دے, جس سے حلالے کا کانسیپٹ نکلا کہ حدیث 5825 صحیح البخاری کی. تو کس قسم کی سوسائٹی, کس قسم کے معاشرے کو پیدا کرا ہے جہاں پہ عورتوں کے کوئی حقوق نہیں ہے. یونیسیف جو ہے اس نے ایک سروے ڈالا تھا کہ 92% جو مسلمان عورتیں ہیں وہ کہتی ہیں افغانستان کی کہ ہمارے شوہر ہمیں مار سکتے ہیں, سوڈان کی 47% اور پاکستان کی 62%. مگر مسلمانوں نے اتنا بوال مچایا کہ یونیسیف نے ڈر کے مارے اپنے اس سروے کو اڑا دیا اپنی ویب سائٹ سے, اور ابھی بھی وہ نہیں ہے. کچھ ایتھیسٹ یوٹیوبر ہیں جنہوں نے سروے کا ذکر کرا ہے, بٹ یونیسیف نے اسے اڑا دیا. مطلب کمیونٹی اتنی گنڈا گردی کر رہی ہے کہ حق جو ہے اس کو یونیسیف جیسی بڑی آرگنائزیشن جو ہے, اتنا ایک بڑا NGO, ایک ادارہ, ایک سنستھا, وہ اس چیز کو ظاہر نہیں کر پا رہا کہ گھروں میں کیسے عورتوں کو پیٹا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے, کچلا جا رہا ہے, اور ان کو بس کرش کر کے رکھ دیا ہے. یہ حالت عورتوں کی اسلام میں کیا حیثیت ہے یار. بخاری میں حدیث ہے, حدیث 7099 7099 کہ اللہ کے نبی کو پتہ چلا کہ فارس جو ایران پرشیا جو ہے وہاں کا جو بادشاہ ہے خسرو, اس کی جو بیٹی جو ہے وہ ملکہ بن گئی ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا ایسی قوم جو ہے کبھی فلاح نہیں پا سکتی کہ جہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ بادشاہی کریں. یعنی عورتیں جو ہیں وہ حکومت نہیں کر سکتی, عورتوں کو حکومت کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو پھر اس کے بعد مگر ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی جو بڑی بڑی سکسیسفل حکومتیں رہی ہیں وہاں پہ عورتیں آج حکومت کر رہی ہیں. آپ نیوزی لینڈ کو دیکھ لیں, اس نے کورونا کو کیسے ہینڈل کرا. تو اب اس کے بعد بھی اگر کوئی اس دین پہ چل رہا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یار وہ انسانی حقوق کا سب سے بڑا دشمن ہے. اسے کس طرح سمجھایا جائے اس کا بڑا مشکل ہے کہ مطلب اس کو کس طرح تربیت دی جائے. پھر اس کے بعد ایک چیز اور میں گنانا چاہوں گا اس حدیث سے, پھر میں دوسروں کو بولنے کا موقع دوں, کہ یہ جو بخاری کی حدیث 3237 ہے کہ بیوی جو ہے جب اپنے شوہر کے ساتھ صحبت نہیں کرتی ہے تو اس پہ فرشتے رات بھر لعنت کرتے ہیں. مطلب فرشتے جو ہیں بیچارے ان کا شاید میاں بیوی کا سیکس بھی دیکھ رہے ہیں, ورنہ انہیں پتہ کیسے چل گیا کہ یہ دونوں ایک ساتھ یہ نہیں کر رہے ہیں. یہ کم سے کم 100 فرشتے تو دیکھ رہے ہیں تفسیر ابن کثیر کے مطابق. تو یہ ایسا دین کہ جو عورتوں کو اتنا وہ کر دے کہ اگر ایک شوہر کا دل کرے تو وہ بیوی کے ساتھ, تو بیوی کو تب بھی اس کے ساتھ صحبت کرنا پڑے گی کہ جب وہ اونٹ پر بیٹھی ہو. اچھا امام صاحب جی, اس میں دیکھیے نا فرشتے بھی جو ہے نا وہ یعنی ڈیفرینشیٹ کر رہے ہیں. عائشہ اگر بنا کپڑوں کے ہیں تو جبرائیل جو ہے وہ گھر کے اندر نہیں آ رہے, لیکن باقی عورتوں کو لے کر فرشتے جو ہے وہ چیک کرتے جا رہے ہیں کہ یہ سیکس کے لیے منع تو نہیں کر رہی ہے, سیکس ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. آپ سمجھ رہے میں کیا بول رہا ہوں؟ ہاں مطلب اب کیا بولے, جو فرشتے جو لعن طعن کرتے ہیں, اگر کوئی بیوی منع کر دے, فرشتے اس کے اوپر لعنت کرتے ہیں نا اس عورت کے اوپر جو شوہر کو منع کر دے انٹر کورس کے لیے. جی, تو وہاں تو فرشتے برابر دیکھ رہے ہیں گھر میں
چیک کر رہے کیا ہو رہا ہے, ان کی سیکس لائف چیک کر رہے. تو لیکن عائشہ نے کپڑا نہیں پہنا تھا تو جبرائیل اندر نہیں آئے, مطلب عائشہ کا ایک الگ سٹیٹس تھا. اس کے ساتھ ساتھ عائشہ جو ہیں ان کو بیچارے فرشتے تو دیکھنے آ نہیں رہے ان کو ننگا, مگر یہ حالت ہے کہ صحابہ ضرور دیکھنے آ رہے ہیں. بخاری میں حدیث ہے, حدیث 264 اور حدیث 7339, نسائی میں حدیث 236 کہ حضرت عائشہ سے کچھ صحابی جو ہیں وہ اللہ کے نبی کے غسل کا طریقہ پوچھنے آتے ہیں. تو حضرت عائشہ ایک برتن منگاتی ہیں اور ایک جالی دار پردے کے اس پار ان صحابہ کو نہا کے دکھاتی ہیں اس سے. تو مطلب صحابہ کے سامنے حضرت عائشہ نہا رہی ہیں بنا کپڑوں کے, مگر یہ حالت ہے کہ یہاں پہ مطلب ایک طریقے سے یا تو یہ مان لیں کہ جبریل کے اندر زیادہ انسانیت ہے, یا صحابہ جو ہیں وہ زیادہ بے حیا ہیں کہ وہ انہیں مسلمانوں کی ماں نہیں سمجھ رہے ہیں. اور فرشتوں کو جہاں شرم آ رہی ہے حضرت عائشہ سے, وہ وہاں آپ ہم کی شاید پرسنل لائف کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ ہم اگر مومن ہیں تو آپ ہم کی جو زوجہ ہیں وہ آپ ہم کے ساتھ مباشرت کر رہی ہیں, اور اگر نہیں کر رہی تو ان پہ لعنت بھیجیں. مومنون بھائی کیا کہیں گے آپ؟ اتنی ساری چیزیں جو ہمارے امام صاحب ہیں انہوں نے پورا ایک جو مہیلا کو لے کے اسلام کا جو ایک رویہ ہے وہ پورا انہوں نے کھول کے بیان کیا ہے. تو آپ کیا کہیں گے, کتنا پیچھے ہٹیں گے اس چیز سے؟ آپ سبھی کو عید مبارک ہو. آداب دوستوں, میری طرف سے بھی سب کو عید مبارک ہو. ست سری اکال, نمستے.